बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नुसला मलिक। नाज़रीन, इंतहा पसंदी पाकिस्तानी मुआशरे के लिए एक बड़ा चैलेंज बन चुकी है। हम हर जगह पे अपनी इंतहा पसंदी का मुजाहरा करते हैं, जिसके नतीजे में कई बार कीमती जानें भी ज़ाया हो जाती हैं। अगर सियासत की बात की जाए, हम वहाँ भी इंतहा पसंद, मज़हब की बात की जाए, वहाँ भी हम इंतहा पसंदी का मुजाहरा करते हैं। इसके साथ साथ सोसाइटी के अंदर जो अदम बर्दाश्त है, इसने सोसाइटी को हिला कर रख दिया है। हर 4 दिन गुजरने के बाद एक ऐसा वाक़या जन्म लेता है जो पाकिस्तानी मुआशरे के अंदर चंद लोगों की वजह से पूरे मुल्क के लिए बदनामी का बायस बनता है। मजहबी क़यादत, उसका क्या इसमें रोल हो सकता है? सियासी जमातों का क्या किरदार होना चाहिए? हुकूमत कहाँ खड़ी है? ये वो अहम सवालात हैं जो हर दौर में उठते तो रहे हैं, लेकिन इनके सही जवाब तलाश करने की ना कभी कोशिश की गई, ना उस पर अमल दरामद किया गया, जिसकी वजह से आज हमें सियालकोट के अंदर होने वाले वाक़े का भी सामना करना पड़ता है। पूरी दुनिया में पाकिस्तान की बदनामी हुई चंद लोगों की गलती की वजह से। और अगर देखा जाए मजमूई तौर पर सोसाइटी के अंदर चंद ही ऐसे इंतहा पसंद होते हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान को या इवन इस्लाम को बहुत सारे ममालिक में मुखालफत का सामना करना पड़ता है। और लोग कहते हैं इस्लाम जो रवादारी का मज़हब है, इस्लाम जो अमन का मज़हब है, इस्लाम जो हर किसी के हकूक़ की ज़मानत देता है तहफ़्फ़ुज़ की, अगर उससे वाबस्ता लोग, इस्लाम को मानने वाले लोग अगर इंतहा पसंद हो जाएंगे तो फिर क्या वो इस्लाम की तालीमात से रोशनास नहीं है? ये वो अहम सवालात हैं और यही सवालात आज हम रखने जा रहे हैं आलमी मुबल्लिग़ इस्लाम मुमताज़ आलिम दीन जनाब मौलाना तारिक जमील साहब के सामने। मौलाना तारिक जमील साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने का। मौलाना, जो कुछ सियालकोट में हुआ, पूरी कौम, तमाम मजहबी रहनुमा उसकी मजम्मत तो कर रहे हैं, लेकिन हमने कभी ये जानने की कोशिश नहीं की कि ऐसे वाक़यात होते क्यों हैं आखिर पाकिस्तान में। इसका जिम्मेदार कौन है मौलाना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। असल जिम्मेदार तो वही हैं जो ये काम करते हैं, क्योंकि जहालत उज़र नहीं है। एक आदमी अपनी दुनिया का काम, रोटी कमाने के लिए क्या कुछ नहीं सीखता, और जिस चीज़ ने उसकी दुनिया और आखिरत को बनाना है उसको ना पढ़ता है, न सीखता है, न समझता है। सारी जिंदगी लोग कुरान उठा के नहीं देखते कि कुरान क्या कह रहा है। असल जिम्मेदार वो हैं जो ये काम करते हैं। जैसे लिखा होता है कि ना जानना कोई उज़र नहीं है, वो ट्रैफिक के कवानीन तो वो सड़कों पर लिखे होते हैं कि ना जानना कोई उज़र नहीं है। तो ना जानना कोई उज़र नहीं है, ये जहालत की इंतहा है। और इसमें उन उलमा का किरदार भी 100% है जो इस तरह इंतहा पसंदाना जहन साजी करते हैं। अब मिजाज बन जाता है, वो गलत तालीम से बन जाता है कि भाई गुस्ताख रसूल की सज़ा उलमा मुकर्रर करेंगे, फुक़हा मुकर्रर करेंगे, मुफ्ती मुकर्रर करेंगे, अवाम तो नहीं मुकर्रर करेंगे। और गुस्ताखी रसूल हुई है या नहीं हुई, बिल्कुल ठीक, इसका भी फैसला अवाम के हाथ में नहीं, अहले फतवा के हाथ में है। तो पहले वो जिम्मेदार वो लोग हैं जो ये जुर्म कर रहे हैं। दूसरे नंबर पर जिम्मेदार वो उलमा हैं जो गलत ज़हन साजी कर रहे हैं और इंतहा पसंद। जी मौलाना, इंतहा पसंदी की आपने बात की। हमारे अक्सर एक बात कह दी जाती है, मिंबर से भी कह दी जाती है कि निज़ाम छीन लेंगे, ताकत के ज़रिए हम हुकूमत संभाल लेंगे, एक जत्था उठेगा वो हुकूमतरानों से हुकूमत छीन लेगा। ये जो जत्थे की उठने की बात की जाती है, ये सिखाई जाती है। फिर ये कहा जाता है कि हम फैसला खुद करेंगे, अगर कोई गुस्ताखी करेगा तो हम अपने हाथ से उनको कत्ल कर देंगे। इस किस्म के उलमा जब तकारीर करते हैं तो आम आदमी तो उससे सबक लेता है, उससे मोटिवेट हो जाता है। ये गलत है ना जी। ये आम आलिम भी ये बात नहीं कर फतवा दे सकता। फतवा सिर्फ वो मुफ्ती देगा जिसको कई साल की महारत हो और वो इल्म शरीयत, इल्म फ़िक़ह के साथ बस साल हर साल से मुंसलिक हो, चाहे वो बरेलवी हो, चाहे देवबंदी हो, अहले हदीस हो, शिया हो। ये अवाम या आम मस्जिदों के खतीब और इमाम ये इसका फैसला नहीं कर सकते। इसका फैसला अहले फतवा करेंगे, फिर उस पर हुकूमत अमल करवाएगी, न कि
ایک خطیب اٹھ کے تقریر کر دے اور عوام اٹھ کے اس پر فیصلہ سنا دیں، یہ تو شرعن بالکل درست نہیں ہے۔ مولانا ایک بحث اب پاکستان میں یہ بھی ہوتی ہے کہ جو مساجد کے خطبہ ہیں، جمعے کے خطبے کو وہ ریاست کنٹرول کرے، ریاست ایک جامع خطبہ تیار کرے جیسے بعض ممالک میں ہوتا ہے، وہی خطبہ ڈیلیور کیا جائے تمام مساجد کے اندر، جس سے ایک مذہبی رواداری پیدا ہوگی، ہم آہنگی پیدا ہوگی، اور جو نفرت امیز تقاریر ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں؟ ہاں جی، جو میرے ملک کی صورتحال ہے اس کے لحاظ سے تو بہتر ہے کہ حکومت تو خطبہ ڈیلیور نہ کرے کہ یہ کہہ دیا جائے، حکومت پابند کرے کہ فرقہ واریت اور نفرت کی بات کوئی خطیب نہ کرے، اور ممبر کو اللہ رسول کی بات، آخرت کی بات کے لیے رکھیں، باقی ساری باتیں کرنی ہیں تو باہر کریں۔ مولانا توہین کا الزام، جھوٹا الزام لگانا، یہ خود توہین کے زمرے میں آتا ہے، اور پھر شریعت کے اندر اس کی سزا کیا ہے؟ میرے نبی نے فرمایا کہ میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، دو کبھی نہیں کرے گا، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا اور ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا۔ اور پھر آپ نے فرمایا کہ جو آدمی جھوٹ بولتا ہے اس کے منہ سے اتنی بدبو آتی ہے کہ 3 میل تک فرشتے بھاگ جاتے ہیں۔ مولانا یہ سیالکوٹ کا واقعہ جس قسم کا ہوا، اس پہ اب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ عالمی سطح پہ بھی پاکستان کی بدنامی ہوئی، حکومت کو آئندہ ایسے واقعات سے بچنے کے لیے کیا کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ دیکھیں جی، ایک تو نظام تعلیم ہمارا صحیح نہیں ہے۔ جی ہمارے 2 طرح کے نظام چل رہے ہیں، سرکاری اور ہے اور پرائیویٹ اور ہے، لیکن دونوں میں قرآن کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اور میں جب سینٹرل ماڈل اسکول میں میٹرک پڑھتا تھا تو عربی کے ٹیچر، عربی آپشنل تھی، تو 4-5 لڑکے وہاں عربی کے لیے بیٹھے ہوتے تھے، باقی میں خود ڈرائنگ رکھی میں نے آپشنل کے طور پر۔ تو ایک تو عوام کو قرآن سے روشناس کروایا جائے، اور جو خطیب علماء فرقہ واریت کی اور ایسی تقریریں کرتے ہیں ان کی تقریریں بند کروائی جائیں، اور ہر مکتبہ فکر کے بڑے اہل فتویٰ کو بلا کر ان کے سامنے منت کریں کہ اپنے خطیبوں کو لگام دیں، اس قسم کی باتیں مت کریں۔ پہلے ہی ہم مرے پڑے ہیں، یہ چند پیسے لے کر اور بھڑکا کے چلے جاتے ہیں۔ مولانا قانون کی عملداری کے ذریعے یہ ریاست آگے بڑھ سکتی ہے، لیکن جب قانون کو چیلنج کیا جاتا ہے، جب دھرنے دیے جاتے ہیں، جب یہ کہا جاتا ہے کہ ہم کسی نظام کو نہیں مانتے، ایون پاکستان کے اندر بعض لوگ اٹھتے ہیں کہتے ہیں ہم جمہوریت کو نہیں مانتے، ریاست کو چیلنج کر رہے ہوتے ہیں، اس سے تو پھر ایک اور لوگوں کو موٹیویشن مل جاتی ہے بغاوت کی۔ یہ اب اس کا حل میرے پاس تو کوئی نہیں ہے، میں تو دعائی کر سکتا ہوں۔ اس موقع پہ آپ بالعموم مسلمانوں کے لیے، پاکستانیوں کے لیے، علماء کے لیے، حکومت کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ یہی کہنا چاہوں گا کہ دیکھو، کسی کو ڈنڈے سے تو آپ سیدھا کر نہیں سکتے ہو، بالکل ٹھیک، وہ زبردستی کسی کو آپ سچا، دیانتدار، امانت دار بنا نہیں سکتے۔ تو میری ساری عوام سے اپیل ہے کہ اللہ کے واسطے قرآن سے جڑو، فرقہ واریت سے نکلو، اور حکومتی قوانین کی پاسداری کرو۔ اور حکومت اہل قانون سے کہتا ہوں کہ جس چیز کو، جب مظلوم کو انصاف نہیں ملتا تو پھر وہ خود ظالم بن جاتا ہے۔ ہماری حکومت، میری حکومت سے درخواست ہے کہ ہمارا نظام عدل، عدالتی نظام کو ٹھیک کریں، نئی قانون سازی کریں، وکلاء کا جو ایک نظام ہے اس کو درست کیا جائے کہ اس میں جو اتنی ڈیلے ہو جاتی ہے کہ لوگ مر جاتے ہیں اور اگلی نسل کو بھی انصاف کے لیے انتظار کرنا پڑتا ہے۔ تو میری حکومت سے اپیل تو یہ ہے کہ نظام عدل میں جتنے بھی شعبے ہیں، پولیس بھی ہے، تھانہ بھی ہے، بالکل ٹھیک،
اور اس کے بعد پھر وکیل ہے، پھر عدالت ہے، سول سے لے کر سپریم کورٹ تک سارا قبلہ خراب ہوا پڑا ہے. اس کو درست کریں تاکہ لوگوں کو اطمینان ہو کہ مجھے انصاف ملے گا. میں مانچسٹر میں تھا اور بیان کرنے جا رہا تھا تو میں نے گاڑی چلانے والے سے پوچھا آپ کیا کرتے ہیں، وہ پاکستانی تھا. جی میں وکیل ہوں. تو میں نے کہا یہاں بھی کوئی جھوٹے کیس ہوتے ہیں یا قبضہ گروپ ہوتے ہیں؟ کہا جی یہاں تو کسی کو پتہ ہی کوئی نہیں کہ قبضہ گروپ کیا ہوتا ہے اور جھوٹا مقدمہ کیا ہوتا ہے. 80% تو ہمارے عدالتوں میں مقدمے جھوٹے چل رہے ہیں. اس کے ذمہ دار عوام ہیں. وہ کسی پر جھوٹا مقدمہ کرنا کوئی گناہ ہی نہیں سمجھتے. پھر اس کے بعد وکیل ہے جو اس کو پرسو کرتا ہے اور اس کو گناہ نہیں سمجھتا ہے. اور ہماری عدلیہ اتنی کمزور ہے، کتنے جج ہیں وہ چند پیسوں پہ بک جاتے ہیں. نظام عدل ٹھیک ہوگا تو پھر جا کر عوام میں ایک امن قائم ہوگا اور ملک ترقی کرے گا. اور اپنے اللہ سے ڈریں، پھر کباریت سے بچیں، مسلم بن کے زندگی گزاریں، دیوبندی بریلوی بن کے نہ رہیں، شیعہ سنی اہل حدیث بن کے نہ رہیں، مسلم بن کے زندگی گزاریں اور اس نفرت سے اپنے آپ کو دھوئیں، پاک کریں، صاف کریں. بہت بہت شکریہ مولانا طارق جمیل. عالمی مبلغ اسلام مولانا طارق جمیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین ایک بریک کا وقت ہوا.